Now I would like to call Mohammed Jan from Islamic Studies to entertain us. Bismillahirrahmanirrahim. Jawala, mera aaj ka mauzu hai uff ye biwiyan. Ek mazahiya takreer main aap logon ke gosh guzar karna chahta hu. Main manta hu ki teri nazar mein kuch bhi nahi hu main. Main manta hu ki teri nazar mein kuch bhi nahi hu main, par meri qadar unse poocho jinke maine paise dene hain. جناب والا میں نے کم عمری میں شادی کی کیونکہ میں اپنے آبا و اجداد کے مشن کو آگے بڑھاتے ہوئے پاکستان کو آبادی کی سب سے بڑی آبادی والا ملک بنانا چاہتا ہوں. جناب والا اس میری شادی نہیں ہوئی تھی, میں روزانہ 2 رکعت صلاۃ الحاجات پڑھتا تھا. اب میری شادی ہو چکی ہے تو میں روزانہ 4 رکعت صلاۃ التوبہ پڑھتا ہوں. جناب والا شادی کے بعد میری بیوی سے میری لڑائی ہو گئی. میری بیوی نے دعا کی کہ یا اللہ اگر یہ غلط ہے, یا اللہ اگر یہ غلط ہے تو اسے اٹھا لے, اور اگر میں غلط ہوں تو مجھے بیوہ بنا دے. جناب والا ایک مرتبہ میں اپنی پڑوسن زرینہ کے لیے مارکیٹ سے ایک تحفہ خرید کے لایا. میں نے وہ تحفہ ان کے حوالے کر دیا بڑی پیار محبت کے ساتھ. جب بیگم اقدس تک یہ خبر جا پہنچی تو کاشانہ اقدس کا پرزہ لرز اٹھا. مجھے بیک وقت بیوی کے روپ میں جلال اکبری, غضب چنگیزی اور سپاکی ہٹلری نظر آئی. تو میں نے فوراً ایک سیاستدان کی طرح پاسا پلٹا اور میں نے کہا کہ بیگم یہ سب افواہیں ہیں. بیگم نے آؤ دیکھا نہ تاؤ اور 8 نمبر کا جوتا اٹھا کر مجھ پر ڈرون حملہ کر دیا. یہ تو میری خوش قسمتی تھی کہ میں بر وقت نیچے جھک گیا اور 8 نمبر کا جوتا میرے دوست کے چہرے منور پر جا لگا اور اپنے انمنٹ نقوش چھوڑ گیا. جائے والا میں نے جذباتی انداز میں بولنا شروع کیا کہ بس بیگم, بس بہت ہو چکی, میرے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ میں مظلوم شوہروں کی ایک فوج تشکیل دے کر علم بغاوت بلند کروں اور ہمارا لشکر جرار تم جیسی نافرمان بیویوں کا قلعہ کما کرنے کے لیے میدان میں اتر آئے. ابھی میں آگے بھی بولنے والا تھا کہ مجھے مجبوراً راہ فرار اختیار کرنا پڑی کیونکہ بیگم امریکہ ایک اور ڈرون کرنے کے لیے 8 نمبر کا جوتا اٹھا چکی تھی. جائے والا میں نے بھی بھاگتے ہوئے یہ تاریخی جملہ دہرایا کہ تم کتنے شوہر مارو گی, ہر گھر سے شوہر نکلے گا. جائے والا بیویوں کی سوچ نہایت چھوٹی ہوتی ہے. سوچ کیا, ان کا دل بھی بہت چھوٹا ہوتا ہے جبکہ شوہروں کا دل بہت بڑا ہوتا ہے. یہ میں بات نہیں ویسے نہیں کر رہا, میں اس کا ثبوت بھی پیش کر سکتا ہوں. جناب والا بیوی کے دل میں صرف اپنے شوہر کے لیے جگہ ہوتی ہے جبکہ شوہر کے دل میں محبوبہ کے لیے, دوست کی محبوبہ کے لیے, بیوی کی دوست کے لیے, سامنے والی کے لیے, ساتھ والی کے لیے, اوپر والی کے لیے, نیچے والے کے لیے, کام والی کے لیے, کپڑے والی کے لیے, دودھ والے کے لیے, آفس والے کے لیے, اور تھوڑی بہت بیوی کے لیے جگہ ہوتی ہے. واقعی جناب والا بیوی کا دل بہت چھوٹا ہوتا ہے اور شوہر کا دل بہت بڑا ہوتا ہے. جناب والا وہ پیچھے بیٹھا ہوا میرا دوست مجھے اشارے کر کے کہہ رہا ہے کہ تقریر کرنا چھوڑ دیں. جائے والا جب میں چھوٹا تھا تو ماں جی کہتی تھی کہ بیٹا مسجدیں سے چپلیں چھڑانا چھوڑ دو. بابو جی نے کہا کہ گاؤں, بابو جی نے کہا کہ اسکول سے ٹلے مارنا چھوڑ دو. بیوی نے کہا کہ پڑوسنوں کو تاڑنا چھوڑ دو. آج وہ کہہ رہا ہے کہ تقریر کرنا چھوڑ دو. ایک دن آئے گا جب کوئی آ کے کہے گا کہ لمبی لمبی چھوڑنا چھوڑ دو. جائے والا ایک مرتبہ میں اپنی بیوی کو شاپنگ کروانے کے لیے گیا. ایک نہایت خوبصورت دوشیزہ کو دیکھ کے بے اختیار میری نگاہیں اس کی طرف اڑ گئی. میں اسے ایک مہویت کے عالم میں دیکھ رہا تھا کہ اچانک مجھے اپنی پسلی کے اندر تکلیف محسوس ہوئی. جب میں نے غور کیا تو میری بیوی محمد علی کی طرح مجھے ایک پنچ مار چکی تھی اور مجھے اپنے پہلو کے پسلی کے اندر تکلیف کا احساس ہوا. میری بیوی نے کہا کہ تم دوسری کی بیویوں کو کیوں دیکھتے ہو؟ میں نے کہا جناب والا کہ جب یہاں کے سیاستدان یہاں پہ کرپشن کر کے دوسرے ملک بھاگ سکتے ہیں, جناب والا جب دادی عمر کو بلا سکتی ہے, جناب والا جب پشاور میں ایک دن پہلے چاند نظر آ سکتا ہے, جناب والا جب ایک صوبے کے اندر دو نظام رائج ہو سکتے ہیں, کوئی دیکھے یا نہ دیکھے شبیر تو دیکھ سکتا ہے تو میں کیوں نہیں دیکھ سکتا ہے؟ جناب والا بیوی تو بیوی ہوتی ہے چاہے اپنی ہو یا دوسرے کی. تھینک یو.